نحمده ونصلي على رسوله الكريم. آج ان شاء اللہ تعالی ہم سورہ صافات سے شروع کر رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذکرا ان الہکم لواحد رب السماوات والارض وما بینهما ورب المشارق صدق اللہ العظیم. اس سورت کے پانچ رکوع ہیں اور آیتیں جو ہے 182 ہیں, تو یوں سمجھیے کہ لگ بھگ 35-36 آیات کا ایوریج ہے فی رکوع. یہ کیوں بتا رہا ہوں, اس سے اندازہ ہو جائے کہ یہ پہلے چار سال میں جو صورتیں نازل ہوئی ہیں ان میں سے ہے. یہ جیسے سورہ شعراء گزر چکی ہے ایسے یہ بھی ہے, جہاں آیتیں چھوٹی ہوتی ہیں اور بہاؤ جو ہے ان کا تیز ہوتا ہے, جیسے کہ پہاڑی دریا اور ندی نالے ہوتے ہیں, پار چھوٹا گہرائی زیادہ, دریائی جب میدان کے اندر آتے ہیں دریا پھر وہ پاٹ چوڑے ہو جاتے ہیں, گہرائی اتنی نہیں رہتی. والصافات صفا, قسم ہے ان فرشتوں کی جو صف باندھ کر کھڑے رہتے ہیں. فالزاجرات زجرا, پھر ڈانٹتے ہیں جیسے کہ ڈانٹا جاتا ہے. فالتالیات ذکرا, اور تلاوت کرتے ہیں ذکر کی. یہ تین قسمیں جو ایک انداز میں آئی ہیں, وصافات صفن فزاجرات زجرن فتالیات ذکرن, قرآن حکیم کی پانچ سورتیں اس اسلوب سے شروع ہوئی ہیں. ایک یہ ہے, پھر 26 پارے کے آخر میں آئے گی وزاریات ذرمن فلحاملات وکرن فلجاریات یسرن فالمقسمات امرا, پھر آگے مرسلات عرفن 29 پارے میں, 30 پارے میں دو ہیں والعادیات دبحن, اور اس سے بھی پہلے والنازعات غرقن والناشطات نشطن. پانچ صورتیں اس اسلوب سے شروع ہوتی ہیں. ان میں سے یہ جو ہے یہ قسموں کا مقسم علیہ ہو گیا. کیا کس چیز پر قسم کھائی؟ قسم ہے ان فرشتوں کی جو صفے باغ پر کھڑے رہتے ہیں, پھر جیسے حکم ملتا ہے, اگر کسی قوم پر عذاب بھیجنا ہے, کوئی انذار کرنا ہے, فزاجرات زجرن جیسے ڈانٹا جاتا ہے, فتالیات ذکرن اگر ذکر پہنچانا ہے, کہیں پیغام نبوت کی پیغام رسانی کرنی ہے, کسی رسول اور نبی تک پیغام پہنچانا ہے, تو ذکر کی تلاوت کرتے ہیں. اور ان سب کو گواہ بنایا گیا کس بات پر؟ ان الہکم لواحد, یقیناً تمہارا معبود ایک ہے. توحید ہے مرکزی مضمون یہاں. رب السماوات والارض وما بینہما ورب المشارق, وہ مالک ہے اور رب ہے, پروردگار ہے آسمانوں کا بھی اور زمین کا بھی اور جو کچھ ان دونوں کے مابین ہے, اور وہ رب ہے تمام مشرقوں کا, مشرق ایک نہیں ہے. آپ کو معلوم ہے کہ جو بھی زمین کا, کیونکہ اس طریقے سے اینگل ہے تو اور یہ گھومتی ہے, تو اس کے اندر سورج جو ہے اس کے طلوع کی جگہ بدلتی رہتی ہے. بے شمار وہ مقامات کو ہم کہیں گے یہ مشارق ہیں. انا زین السماء الدنیا بزینۃ للکواکب, ہم نے مزین کر دیا ہے, خوشنما بنا دیا ہے سماء دنیا کو, نزدیک ترین والا جو آسمان ہے, یہ چراغوں سے تاروں سے ہم نے اس کو مزین کر دیا ہے. وحفظاً من کل شیطان مارد, اور یہ صرف زیبائش کے لیے نہیں ہے بلکہ یہ حفاظت ہے ان تمام شیاطین سے کہ جو سرکش ہوں, جو چاہتے ہوں کہ وہی اگر آ رہی ہے تو لے اڑے, کچھ وہاں سے فرشتوں کے ذریعے سے کچھ چیزیں حاصل کر لیں. لا یسمعون الا الملأ الاعلی, وہ نہیں سن سکتے ملأ اعلی کی باتوں کو. فرشتوں کا وہ طبقہ کہ جو اللہ تعالیٰ سے بہت مقرب ہے, قریب ہے, وہاں تک تو ان کی رسائی نہیں ہے. لا یسمعون الا الملأ الاعلی ویقذفون من کل جانب, اور ان کے اوپر تو پھینکے جاتے ہیں, ان پر مار پڑتی ہے ہر طرف سے, دہوراً بھگانے کے لیے. وَلَهُمْ عَذَابٌ وَاصِبٌ, اور ان کے لیے عذاب ہے ہمیشہ والا. إِلَّا مَنْ خَطَفَ الْخَطْفَةَ, سوائے اس کے کہ جس نے اچک لی کوئی چیز, جس کو اچک لیا. جب فرشتے احکام خداوندی لے کر نازل ہو رہے ہوتے ہیں تو ان میں ان جنات کا معاملہ کچھ ہو جاتا ہے کہ ان سے کوئی چیز جو ہے وہ اچک لیتے ہیں. فَأَتْبَعَهُ شَهَابٌ شَهَابٌ ثَاقِبٌ, پھر جو کوئی ایسا کر گزرتا ہے تو اس کا پیچھا کرتا ہے ایک انگارہ, چمکتا ہوا روشن. یہ جو ہم کہتے ہیں ستارہ ٹوٹا ہے, در حقیقت یہ شیاطین جن جو ہیں ان کے اوپر میزائل گویا کہ داغے جاتے ہیں ان جگہوں سے کہ جنہیں
کہا گیا ہے کہ یہ قرآن مجید اس کے اندر آسمانوں کے اندر یہ برج ہیں اور یہ حفاظت کی جگہ ہیں. فاستفتهم اهم اشد خلقا ام من خلقنا, ذرا ان سے یہ پوچھئے کیا ان کا بنانا زیادہ مشکل ہے یا جو کچھ ہم نے کائنات بنائی ہے اس کا بنانا مشکل تھا. یعنی تم سمجھتے ہو تمہیں دوبارہ پیدا کرنا مشکل ہو گیا؟ کس کے لیے؟ جس نے یہ ساری کائنات بنائی. انا خلقناہم من طین لازب, خود اپنی تخلیق پر غور کریں, ہم نے ان کو بنایا ہے لیس دار گارے سے. اگلی صورت میں آئے گا صرف تین, بتا چکا ہوں آپ کو چھ اسلوب آتے ہیں قرآن مجید میں, کہیں تراب کہا مٹی, کہیں تین کہا گارا, کہیں تین لازم جو یہاں آ گیا. وہ گارا جو ہے بہت دیر تک اگر پڑا رہے اور اس میں کچھ توڑی بھی ڈال دی جائے تو اس میں ایک لیس پیدا ہو جاتا ہے, فرمنٹیشن ہوتی ہے, اسی سے پھر وہ گھروں کو لیپتے ہیں پوتتے ہیں جو دیہات کے اندر ہوتا ہے, وہ تین لازم ہے. پھر جب وہ سوکھتا ہے تو وہ حمئن مسنون ہو جاتا ہے, پھر اور خلق میں لگتا ہے تو صلصال من حمئن مسنون. یہ ہم پڑھائے ہیں سورہ حجر میں تین دفعہ صلصال من حمئن مسنون. بل عجیب تو یسخرون, تو آپ بھی تعجب کرتے ہیں یہ بھی مذاق اڑا رہے ہیں. وَإِذَا ذُكِرُوا لَا يَذْكُرُونَ, آپ کو تعجب ہے کہ ایسی سیدھی بات پر یہ لوگ مذاق اڑا رہے ہیں؟ سامنے کی بات, معقول بات, منطقی بات, جس اللہ نے آسمان اور زمین بنائے وہ انسانوں کو دوبارہ نہیں بنا سکتا, لیکن یہ کس پر وہ استحضاء کر رہے ہیں, تمسخر کر رہے ہیں. وَإِذَا ذُكِرُوا لَا يَذْكُرُونَ, جب ان کو نصیحت کی جاتی ہے تو نصیحت اخذ نہیں کرتے. وَإِذَا رَأَوْا آيَةً يَسْتَسْخِرُونَ, اور جب کسی نشانی کو دیکھتے ہیں تو پھر ٹھٹا کرتے ہیں, مذاق اڑاتے ہیں. وَقَالُوا إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ, اور کہتے ہیں نہیں ہے یہ کچھ بھی سوائے کھلے جادو کے. اَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَإِذَا مِتْنَا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ, کیا جب کہ ہم مر جائیں گے, ہو جائیں گے مٹی اور ہڈیاں, تو کیا ہم پھر اٹھا لیے جائیں گے؟ آباؤنا الاولون, ہم تو ہم ہمارے پہلے آبا و اجداد بھی جنہیں مرے ہوئے سینکڑوں برس ہو گئے وہ بھی اٹھا لیے جائیں گے. قل نعم, کہہ دیجئے نبی ہاں اٹھا لیے جاؤ گے. وانتم داخرون, اور تم اپنے اس انکار کی وجہ سے وہاں ذلیل اور رسوا ہوگے. فانما ہی زجرۃ واحدہ, یہ تو ہماری طرف سے ایک چنگھاڑ ہوگی, جب اس سور میں پھونکا جائے گا تو ایک آواز آئے گی, ایک چیخ ہوگی. فَإِذَا هُمْ يَنظُرُونَ, تو وہ کھڑے ہوں گے اپنی قبروں سے نکلے ہوئے اور دیکھ رہے ہوں گے. وَقَالُوا يَا وَيْلَنَا هَذَا يَوْمُ الدِّينِ, اور اس وقت کہیں گے ہائے ہماری شامت یہ ہے وہ یوم الدین جس کا ہم انکار کرتے رہے تھے, وہ وقت آ گیا کہ جس کی خبر ہمیں نبی اور رسول دے رہے تھے. هَذَا يَوْمُ الْفَصْلِ الَّذِي كُنْتُمْ بِهِ تُكَذِّبُونَ, یہ ہے اس فیصلے کا وہ دن جس کو تم جھٹلاتے رہے تھے. یہ پہلا رکوع ہے. دوسرے رکوع میں سے عام جو مضامین ہیں عام مکی صورتوں کے موجود ہیں, چار نکات خاص آئے ہیں. ایک تو یہ کہ بہت ہی طویل رکوع ہے, 53 آیات پر مشتمل ایک رکوع ہے. ایک یہ کہ جو قیامت میں حشر کے میدان میں جھگڑا ہوگا, جو قائدین تھے جنہوں نے لوگوں کو اپنے پیچھے لگایا ہوا تھا اور وہ طرح طرح کے پروپیگنڈے کے ذریعے سے انہیں دعوت حق سے روک دیتے تھے, ان کا جو آپس میں مخاصمہ ہوگا, تو بہت ہی عمدہ الفاظ آئے ہیں کہ وہ یہ کہیں گے ان کے قائدین, فاغویناکم انا کنا غاوین, ٹھیک ہے ہم نے تمہیں گمراہ کیا لیکن ہم خود بھی تو گمراہ تھے, ہم تھے ہی گمراہ, ہم گمراہی میں تھے تو تمہیں اور کیا دے سکتے تھے ہم, ٹھیک ہے. فاغویناکم انا کنا غاوین, ہم خود بھی گمراہ تھے. دوسری بات انہوں نے کہی کہ کیا ہم اپنے دین اور اپنے معبودوں کو جو آبا و اجداد سے ہمارے چلے آ رہے ہیں چھوڑ دیں, کس کے لیے؟ ایک شاعر اور مجنون کے لیے, یعنی حضور کے لیے لفظ استعمال ہو رہا ہے. وَيَقُولُونَ أَإِنَّا لَتَارِكُوا آلِهَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونٍ, ہم اپنے معبودوں سے کنارہ کشی کر لیں ایک شاعر اور مجنون کے لیے. یہ مجنون کا لفظ خاص طور پر نوٹ کر لیجیے, یہ بالکل ابتدائی بات جو حضور کے بارے میں کہی گئی تھی وہ یہ مجنون تھی, لہٰذا یہ بالکل ابتدائی زمانے کی صورتوں میں سے ہے. بل جا بالحق وصدق المرسلین, نہیں وہ آئے ہیں حق لے کر اور انہوں نے تو سچا ثابت کر دیا تمام جو پچھلے رسول بھیجے گئے کہ وہ سب خبر دیتے آئے تھے کہ ایک آخری رسول کی بعثت ہونے والی ہے, تو وہ تو در حقیقت ان کو سچا ثابت کرتے ہوئے آئے. ایک اور نقطہ یہ کہا گیا ہے, یہ جو جہنم میں جو کھانے کو ملے گا جہنمیوں کو جبکہ وہ بھوک سے بےتاب ہو کر
تو جہنم کے اندر ایک درخت ہوگا زقوم، اس پر بھی وہ مذاق اڑاتے تھے، جہنم آگ کی جگہ کہتے ہو، پھر کہتے ہو درخت ہوگا اس میں، تو اس کو بڑی وضاحت سے یہاں بیان کیا، انہا شجرت تخرج فی اصل الجحیم، یہ ایک ایسا درخت ہے کہ جو نکلتا ہے جہنم کی بالکل پاتال سے، بالکل بنیاد سے، تلوا تنو روسف شیاطین، اور اس کا خوشہ ایسا ہے، اس کے پھل جو ہے جیسے شیطانوں کے سر ہوں، نہایت مکروہ دیکھنے کے اندر ہی، لیکن یہ کہ وہ مجبور ہوں گے بھوک کے ہاتھوں اسی پر منہ ماریں گے، فَإِنَّهُمْ لَآكِلُونَ مِنْهَا فَمَالِئُونَ مِنْهَا الْبُطُونَ، تو وہ کھائیں گے اس زقوم میں سے اور اپنے پیٹ بھریں گے، ثُمَّ إِنَّ لَهُمْ عَلَيْهِمْ لَشَوْبًا مِنْ حَمِيمٍ، پھر ملونی ہوگی ان کو لیے، جب اندر سے جلن لگے گی تو پینے کے لیے کریکٹیو شے، جو شراب کے اندر بھی کچھ ملا کر پیتے ہیں اس کی تلخی کو کم کرنے کے لیے، وہ شوب ہے، لیکن اب ان کو جو شوب ملے گا وہ تھولتا ہوا پانی ہوگا، ثم ان مرجعهم الى الجحیم، پھر ان کا جو پہنچ جانا ہے بالآخر وہ در حقیقت ہوگا جہنم کی طرف، ولقد ضل قبلهم اکثر الاولین، ان سے پہلے بھی اکثر جو پچھلے تھے وہ بھی گمراہ ہو گئے تھے، ولقد ارسلنا فیہم منذرین، ہم نے ان میں بھی خبردار کرنے والے اپنے رسول بھیجے، فانظر کیف کان عاقبۃ المنذرین، پھر دیکھ لو کیسا انجام ہوا ان کا جنہیں خبردار کر دیا گیا تھا، الا عباد اللہ المخلصین، ان میں سے صرف جو اللہ کے وہ بندے تھے جنہیں اللہ نے اپنا لیا تھا، خالص اپنا بنا لیا تھا، جو ایمان لائے اللہ کے ولی بن گئے، اللہ کے دوست بن گئے، تو اللہ نے انہیں اپنا لیا، وہ بچے. اس کے بعد تیسرے رکوع میں انباء رسل کے حوالے سے کوئی باتیں ہو رہی ہیں، وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ، ہمیں پکارا تھا نوح نے، یہ آ جائے گا سورہ قبر میں، کہ انی مغلوب فانتصر، اے اللہ میں تو مغلوب ہو رہا ہوں، مجھ پر یہ کافر غلبہ حاصل کر رہے ہیں، بس مدد فرما، اس لیے کہ اللہ کا یہ قاعدہ اور قانون ہے ہمیشہ سے، یہ آج آئے گا بھی، یہ اللہ تعالیٰ نے طے کیا ہوا ہے، وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ أَنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنْصُورُونَ وَأَنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ، رسولوں کے باب میں ہماری یہ بات پہلے سے طے ہے کہ ان کی مدد ہو کر رہے گی اور ہمارا جو لشکر ہے وہ غالب آ کر رہے گا. تو فرمایا جب انہوں نے ہمیں پکارا فَنَعْمَ الْمُجِيبُونَ، تو ہم تو بہت ہی اچھے ہیں، پکار سننے والے اور دعا قبول کرنے والے، وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ، اور ہم نے اس کو بھی نجات دی اور اس کے گھر والوں کو بھی، سوائے ایک بیوی کے اور ایک بیٹے کے، وہ کئی مرتبہ تذکرہ ہو چکا ہے، من الکرب العظیم، اس بڑی کرب سے، اس بڑی گھبراہٹ سے، وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ، یہ بہت اہم ہے. اب دیکھیے چھوٹا سا ٹکڑا ہے لیکن اب یہ تاریخ میں ہمارے لیے ایک اصول بن گیا ہے، ہم نے صرف اس کی ذریت ہی کو باقی رکھا، یعنی اگرچہ ان کے ساتھ اس کشتی کے اندر کچھ اور بھی اہل ایمان تھے، کچھ ان کے ملازم ہوں گے، کچھ اور ان کے ساتھی ہوں گے، کہتے ہیں لوگ کہ 80 تھے 72 تھے جو بھی تھے، لیکن نسل بعد میں صرف حضرت نوح کے 3 بیٹوں سے چلی ہے، گویا کہ پوری نسل انسانی جو ہے اب وہ آدم ثانی ہے، حضرت آدم سے لے کر حضرت نوح تک جتنی انسانی نسل پھیلی تھی وہ اس عذاب کے اندر غرق کر دی گئی، صرف ان کے ساتھ ہی اہل ایمان بچائے گئے کشتی کے اندر، اور ان میں ان کے 3 بیٹے بھی تھے، لیکن فرمایا وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ، اور ہم نے اس ہی کی اولاد کو باقی رکھا، تو حضرت سام، حضرت حام، حضرت یافس ہی کی نسل سے دنیا کی تمام اقوام اور نسلیں ہیں جو خود باقی ہیں، ترکنا علیہ فی الآخرین، اور ہم نے اسی کے طریقے پر رکھا پچھلوں کو، سلام علی نوح فی العالمین انا کذلک نجزی المحسنین، سلام ہو نوح پر تمام جہانوں میں، ہم اسی طرح اپنے محسن بندوں کو جزا دیتے ہیں، وَإِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُؤْمِنِينَ، وہ یقین ہمارے مومن بندوں میں سے تھے، ثم اغرقنا الآخرین، اور پھر ہم نے اگلوں کو، بقیہ جو تھے ان کو غرق کر دیا، وَإِنَّ مِنْ شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ، اور انہی کی جماعت میں سے تھے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، یہ ان کے بیٹے سام کی اولاد میں سے، سیمیٹک ریس ہیں، لیکن شیعہ کیوں کہا گیا کہ انہی کے نقش قدم پر، انہی کے طریق پر، اسی توحید کی شاہراہ پر گامزن جس پر کہ حضرت نوح تھے، حضرت ابراہیم بھی تھے. اب یہاں حضرت ابراہیم کا جو قصہ آ رہا ہے وہ میں جلدی اس میں اس کا ترجمہ کر دوں گا، یہ 10 برس ترجمہ ہو جانا چاہیے. اس جا ربہ بقلب سلیم، جبکہ ابراہیم اپنے رب کے قریب آیا، پاس آیا قلب سلیم لے کر، وہ قلب کے جس کے اندر کوئی پرورشن نہیں ہوئی تھی،
کوئی پالیوشن نہیں ہوئی تھی، ان میں شرک کی آمیزش نہیں آئی تھی، کوئی بھی کسی طرح کی آلودگی نہیں ہوئی تھی، صاف ستھرا دل. یہ آیا کیا مطلب؟ ابھی اس زندگی کے اندر اسی کو سلوک کہتے ہیں، اللہ کی طرف آنا، بڑھنا، قلب سلیم کے ساتھ اور فطرت سلیمہ کے ساتھ اور عقل سلیم کے ساتھ انسان تقرب اللہ کا حاصل کرتا ہے. اس قال ابھی ہے وہ قومی مادہ تعبدون، یہ قصہ ہم پڑھ چکے ہیں پہلے بھی، لیکن یہ کہ اب پھر پڑھ لیجئے. جبکہ انہوں نے کہا اپنے والد سے اور اپنی قوم سے، یہ کیا آپ کو پوچھتے ہیں، آئسکل علیہ دون اللہ تریدون، کہ اللہ کو چھوڑ کر یہ گھڑی ہوئی چیزیں ہیں، ان کا آپ نے قصد کیا ہوا ہے. فما ظنکم برب العالمین، تو کیا گمان ہے آپ لوگوں کا تمام جہانوں کے رب کے بارے میں؟ کیا اس کی غیرت جوش میں نہیں آئے گی؟ کیا وہ تمہیں پکڑے گا نہیں؟ فنظر نظرۃ فی النجوم، جیسے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں، کوئی ان کی بڑی پوجا ہونے والی تھی کھلی میدان میں جا کر، جنم اشٹمی کی پوجا جیسے ہندوؤں میں ہوتی ہے، پورا شہر خالی ہو جاتا تھا. تو جب ان کا جانے کا وقت آیا تو حضرت ابراہیم نے کہا کہ انہوں نے ذرا کچھ نگاہ ادھر ادھر دیکھی ستاروں کے اندر، اور کہا فقال انی سقیم، میں تو کچھ بیمار ہوں یا بیمار ہونے والا ہوں، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میں آپ لوگوں کے ساتھ نہیں جاؤں گا، آپ جائیے. فتو اللہ عنہ مدبرین، تو وہ چلے گئے ان کو چھوڑ کر. فراغ الی الہتہم، اب وہ جا گھسا ان کے بتوں میں، ان کے وہ جو بھی سلم خانہ تھا. فقال لا تاکلون، کہا یہ جو حلوے مانڈے رکھے ہیں آپ کے سامنے، کھاتے کیوں نہیں؟ مالکم لا تنتقون، کیا ہو گیا، مجھے میری بات کا جواب کیوں نہیں دیتے؟ فراغ علیہم ضربا بالیمین، پھر ٹوٹ پڑا ان پر اپنے داہنے ہاتھ سے ضرب لگاتے ہوئے، سب کو چور کر دیا سوائے ایک بڑے کے، یہ ہم پڑھ چکے ہیں پہلے. فاقبل الیہ یزفون، اس کے بعد جب وہ واپس آئے تو گھبرا کر دوڑتے ہوئے، قیامت صغرا برپا ہو گئی ہوگی، تو ان کی طرف متوجہ ہوئے. اب جب ان سے پوچھ گچھ ہوئی تو انہوں نے کہا قالا تعبدون ما تنحتون، کیا تم خود اپنے ہاتھ سے جن کو تراشتے ہو ان کو پوچھتے ہو؟ کوئی عقل کا عقل کے ناخن لو. واللہ خلقکم وما تعملون، حالانکہ جو کچھ تم ہو اور تمہیں جو کچھ تم کرتے ہو ان سب کا خالق اللہ ہے. قالوا ابنوا له بنيانا فالقوه في الجحيم، ان کا بناؤ اس کے لیے کوئی ایک بہت بڑا جو ہے وہ عمارت بناؤ، اس میں آگ جلاؤ، بہت بڑا الاؤ ہو اور ڈال دو اس کو اس آگ کے اندر. فارادوا به قیدا فجعلناهم الاسفلين، تو انہوں نے تو اس کے ساتھ سال چال چلی تھی لیکن ہم نے انہی کو کر دیا نیچا. چال یہ تھی کہ جب آگ کو دیکھے گا ابراہیم تو سارا نشہ جو ہے توحید وحید کا ہرن ہو جائے گا اس کا، اور یہ تائب ہو جائے گا. لیکن ابراہیم علیہ السلام تو بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں، عشق عقل ہے محو تماشا لب بام، ابھی تو گویا کہ ان کو شکست ہو گئی. وقال انی ذاہب الى ربی سیہدین، چونکہ جب کسی نبی رسول کو قوم جو ہے وہ پھر ہلاک کرنے پر آ جاتی ہے تو پھر ہجرت کا اس کو اذن ہو جاتا ہے. تو انہوں نے کہا میں جا رہا ہوں اپنے پروردگار کی طرف، وہی مجھے راستہ دکھائے گا، کہاں جاؤں؟ اب ظاہر بات ہے اس زمانے کے اندر کتنے حالات سے واقفیت تو نہیں تھی، لیکن ملک چھوڑ کر جانا کوئی چھوٹی بات نہیں تھی، لیکن مجھے دے گا راستہ، دے گا، میرا رب ہے. رب حبل من الصالحین، پروردگار مجھے نیک اولاد عطا فرما. فبشرناہ بغلام حلیم، ہم نے اسے بشارت دی ایک بیٹے کی جو بہت ہی حلم والا ہوگا. یہ نوٹ کیجئے، یہ حلیم کا لفظ جو ہے یہ خاص ہے، بہت حلم والا آدمی شخصیت. یہ قرآن میں یا تو صرف اللہ کے لیے آیا ہے یا صرف ان باپ بیٹوں کے لیے، دو مرتبہ حضرت ابراہیم کے لیے، ایک مرتبہ حضرت اسحاق کے لیے، اور کسی کے لیے یہ صفت استعمال نہیں. فلما بلغ، یہ حضرت اسماعیل علیہ السلام، معاف کیجئے گا. فلما بلغ ما اوصى قال یا بنی انی اری فی المنام انی اصبحک فانظر ماذا ترى. اب جب وہ بیٹا یعنی حضرت اسماعیل ان کے ساتھ بھاگ دوڑ کے قابل ہو گئے، یعنی ان کا ہاتھ بٹانے کے قابل ہو گئے، بازو بن گئے جسے پنجابی میں کہتے ہیں. اب قال یا بنی انی اری فی المنام انی اصبحک، انہوں نے کہا کہ بیٹے میں تو دیکھ رہا ہوں اور متواتر دیکھ رہا ہوں خواب میں، تین رات سے دیکھ رہا ہوں کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں. اب رسول نبی کا خواب وہی ہوتا ہے. فانظر ماذا ترى، تو سوچو تم، غور کرو تمہاری کیا رائے ہے. اب یہ حلیم ہے بیٹا. قال یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. ابا جان کر گزریے جس چیز کا آپ کو حکم ہو رہا ہے، انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. فلما اسلما وتلہ للجبین، اور جب ان دونوں نے سر تسلیم خم کر دیا، اسلام کی حقیقت یہ ہے جو حکم ملے سر تسلیم خم. فلما اسلما وتلہ للجبین، اور اوجھا لٹا دیا انہوں نے پیشانی کے بل حضرت اسماعیل کو، چہرہ سامنے نہ ہو، ورنہ ذبح کرنے میں تو سیدھا ہو تو گردن کو کاٹنا آسان ہے، لیکن یہ کہ چہرہ سامنے ہونے میں
ذرا سی ایک اور جو محبت پدری جو ہے اس کی کچھ کیفیت زیادہ ہو سکتی تھی، تو پیشانی کے بل لٹایا. ونادانا یا ابراہیم، ہم نے پکار کر کہا ہے ابراہیم قد صدقت رؤیا، بس تو نے سچا کر دیا خواب. انا کذالک نجزی المحسنین، ہم اسی طرح محسن بندوں کے جزا دیتے ہیں. ان ھذا لہو البلاء المبین، اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ بہت بڑا امتحان تھا جس سے تم گزرے ہو. وفدیناہ بذبح عظیم، اور ہم نے فدیے میں ایک ذبح عظیم رکھ دیا. ایک تو میڈا اسی میں تو جنت سے آیا، وہ ذبح ہو گیا حضرت اسماعیل کی جگہ، اور یہ ذبح عظیم چل رہا ہے جو یہ پوری دنیا میں قربانیاں ہیں. پوچھا گیا حضور سے، ما هذه الاضاحی یا رسول اللہ، قال سنت ابیکم ابراہیم، یہ جو ہم قربانیاں دیتے ہیں عید الاضحیٰ میں کیا ہے؟ یہ تمہارے باپ ابراہیم کی سنت ہے. وترکنا علیہ فی الآخرین، اس کے اسی طریقے پر ہم نے یا ان کی ملت پر پھر پچھلوں کے اندر بھی لوگوں کو پیدا کیا. سلام علی ابراہیم، سلام ہو ابراہیم پر. کذالک نجزی المحسنین، اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں اپنے نیکوکار بندوں کو. انہ من عبادنا المؤمنین، یقیناً وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھا. وبشرناہ بإسحاق نبی من الصالحین، اور ہم نے انہیں بشارت دی اسحاق کی، اور ان کو نبی بنایا صالحین میں سے. وبارکنا علیہ والا اسحاق، ان پر بھی برکتیں ہم نے نازل فرمائی، اور اسحاق پر بھی. ومن ذریتہما، اور ان دونوں کی نسل میں سے. اب دونوں کی نسل میں سے کون ہوں گے؟ حضرت اسحاق کا ذکر ہو رہا، ان کے بیٹے یعقوب، ان دونوں کی نسل میں سے کون ہوں گے؟ وہ تو بنی اسرائیل ہیں. ومن ذریتہما محسن و ظالم لنفسہ مبین، ان دونوں کی ذریت میں سے ہم نے لوگ جو اٹھائے ان میں محسن بھی تھے اور وہ بھی تھے جو اپنے جانوں پر ظلم کرنے والے تھے، نیک بھی تھے بد بھی تھے. وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَى مُوسَى وَهَارُونَ، اب یہ حضرت موسیٰ اور ہارون کا تذکرہ ہے، پھر حضرت الیاس کا تذکرہ ہے، پھر حضرت لوط کا تذکرہ ہے، پھر حضرت یونس کا تذکرہ میں ذرا پڑھ کے سنا دینا چاہتا ہوں، اس لیے کہ وہ نقطہ یہاں آ گیا یقین والا. وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، یونس بھی یقیناً ہمارے رسولوں میں سے تھے. اس ابا قائل الفلک المشحون، جب وہ بھاگ کر پہنچا ایک بھری ہوئی کشتی میں، کشتی جا رہی تھی، اپنی قوم کو چھوڑ کر چلے آئے غصے میں. وہ غیرت تھی، غیرت اور حمیت دین حق کہ یہ قوم نہیں مان رہی تو دفع ہو، میں جا رہا ہوں. لیکن بس چوک یہ ہو گئی، غلطی یہ ہو گئی کہ اللہ تعالیٰ کی اجازت کا انتظار نہیں کیا، جبکہ رسول بغیر اجازت کے اپنی جگہ چھوڑ نہیں سکتا. جبکہ وہ پہنچے تو کشتی میں پھر سفر کرنا تھا، کشتی پہلے ہی بھری ہوئی تھی، وہ بھی اس کے اندر شامل ہو گئے. فساہما، اب وہ کشتی ڈولنے لگی تو انہوں نے سوچا کہ کوئی نہ کوئی بھاگا ہوا غلام آیا ہے جس کی وجہ سے کشتی جو ہے اس مصیبت میں ہے. فساہما، انہوں نے قرا ڈالا. فکان من المدحضین، تو وہی ہو گیا جس کو دھکے دے کر گرا دیا گیا، اسے اٹھا کر لوگوں نے پھینک دیا کہ یہی ہے کہ جس کی وجہ سے ہماری کشتی جو ہے اس وقت وہ ڈول رہی ہے، اس کے اندر اندیشہ ہے کہ وہ ڈوب جائے. ایک اعتبار سے یہ بات صحیح بھی تھی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ اگر بغیر اجازت آئے ہوئے تھے تو اللہ کے غلام تو ہے، ہر مسلمان اللہ کا غلام ہے، ہر نبی اللہ کا غلام ہے، عبد سمیع. فالتقمہ الحوت وهو مليم، تو نگل لیا اسے ایک مچھلی نے، اور وہ الزام لگا ہوا ملوم اور ملیم، یعنی جس کے اوپر اللہ تعالیٰ کی طرف سے الزام آ گیا تھا، گویا کہ فرد جرم تو عائد ہو گئی تھی. فلولا انہ کان من المسبحین، تو اگر نہ ہوتا وہ تسبیح کرنے والوں میں سے. وہ ہم پڑھ چکے ہیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، وہاں وہ تسبیح جب انہوں نے کی ہے، اگر وہ تسبیح کرنے والوں میں سے نہ ہوتا، لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ، تو اسی مچھلی کے پیٹ میں رہتا قیامت تک، اس دن تک جس دن کے اسے دوبارہ اٹھایا جائے گا. فَنَبَذْنَاهُ، لیکن چونکہ انہوں نے تسبیح کی، استغفار کیا، تو ہم نے اسے ڈال دیا. بالآراء، ایک چٹیل میدان میں، وہ ہوا سقیم، اور وہ بہت بیمار تھا، مچھلی کے پیٹ میں رہا ہے تو اس کے جو ڈائجسٹو جوسیز ہیں انہوں نے کچھ کھال کو بھی اجھیڑ دیا ہوگا. وہ تو اللہ نے جو جان بچائے رکھی وہ تو اس کا حکم خصوصی تھا، لیکن ظاہر بات ہے کہ اس وقت جو حال ہوگی وہ مردوں سے بدتر کی صورتحال ہوگی. تو ہم نے اسے، بہت بیمار تھے وہ، ڈال دیا چٹیل میدان. وَأَنبَتْنَا عَلَيْهِ شَجَرَةً مِّن يَقْطِين، اور اگا دیا ہم نے اس پر ایک پودا یقطین کا. یہ ہے وہ یقطین جو ہمارے بلوچستان کے اور یہ جو علاقہ ہے، جو ساحلی علاقہ ہے، اس میں یہ بیل سی ہوتی ہے ایک، اور اسے آج کل بھی اگین کہتے ہیں. وہ اگین، یہ احمد الدین مارہروی تھے ایک صاحب، انتقال ہو گیا، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. وہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں بہت بڑے افسر تھے، وہ وہاں رہے ہیں بہت عرصے. تو مکران کے ساحل کے ساتھ ساتھ انہوں نے دیکھا کہ اگین کہلاتی ہے، ایک بیل ہے جیسے یہ کدو ہوتی ہے، کدو کی طرح کا اس کا پھل ہوتا ہے، میٹھا نہایت شیریں.
پتے بڑے بڑے ہیں جو سایہ کر لیتے ہیں کسی کے اوپر. اب اس کے اوپر جب وہ بیل اگ گئی تو پتوں کا سایہ ہو گیا, دھوپ کی تمازت سے بچ گئے, اور ان پتوں میں کوئی ایسی شے ہے جو انسیکٹیسائڈ ہے اور جو یوں سمجھیے اینٹی سیپٹک ہے کہ وہ کسی طرح کی بھی وہاں پر سوجن وغیرہ اور جو جراثیم کا عمل ہے وہ نہیں ہونے دیتی. یہ چیزیں اب بھی موجود ہیں. امبتنا علیہ شجر اپم من یقتین, اور یقتین کا اگین بن جانا بہت آسان کام ہے. قاف جو ہے گاف میں ہو جاتا ہے عربوں کے آس پاس, ہو تو قم کو گم کہتے ہیں ابھی, تو وہ اگین بن گیا. وارس اللہ امیت الفن اور یزید, پھر ہم نے اسے بھیج دیا, رسالت سے دوبارہ سرفراز ہو گئے وہ اللہ جب صحت مند ہو گئے, 100,000 آدمیوں کے پاس بھیج دیا. فامنوا فمتعناہم الی حین, پھر وہ ایمان لے آئے اور پھر ہم نے انہیں ایک وقت معین تک کے لیے دنیا میں رہنے کے لیے ساز و سامان عطا کر دیا اس قوم کو. تو یہ ہم سورہ یونس میں پڑھ چکے ہیں کہ ایک ہی قوم ہوئی ہے پوری تاریخ میں کہ جس کے پاس رسول بھیجا گیا, رسول کی دعوت کا اس نے انکار کر دیا, اس پر پھر عذاب کے آثار شروع ہو گئے, پھر توبہ قبول ہو گئی. ورنہ آثار جب شروع ہو جائیں عذاب کے پھر توبہ کا دروازہ بند ہو جاتا ہے. الا قوم یونس, صرف ایک حضرت یونس علیہ السلام کی قوم, اور اس کی وجہ یہی ہے کہ حضرت یونس چونکہ انہیں قبل از وقت چھوڑ کر چلے گئے تھے, تو وہ جو ڈیبٹ ادھر ہوا ہے کریڈٹ ادھر ہو گیا, تو اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ یہ رعایت کی ہے. اب یہ آخری رکوع ہے. فاستفتہم علی ربک البنات ولہم البنون, ذرا ان سے پوچھئے کیا آپ کے رب کے لیے تو بیٹیاں ہیں اور ان کے لیے بیٹے ہیں. سورہ نجم میں پڑھیں گے تلک اذن قسمت زیزا, یہ تو بڑی تقسیم تمہاری غیر منصفانہ ہے, کیا خود تو بیٹے پسند ہیں, اللہ کو الاٹ بھی کیے تو بیٹیاں کی, کیونکہ وہ فرشتوں کو خدا کی بیٹیاں مانتے تھے جو مشرکین عرب تھے. یہودیوں نے حضرت عزیر کو بیٹا تو قرار دیا نا کم سے کم, اور عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ کو بیٹا تو قرار دیا. یہ لوگ سب سے گئے گزرے کہ وہ بیٹیاں کہہ رہے تھے, یہ فرشتے خدا کی بیٹیاں. فاستفتہم, ذرا پوچھیے علی رب تک بنا تو الحم البنون, اب حلق میں بنایا تھا اناسم علم شاہد, کیا ہم نے ان کو فرشتوں کو مؤنث بنایا تھا اور یہ دیکھ رہے تھے کہ ہاں مؤنث بنا رہے, کیسے معلوم ہو گیا انہیں کہ وہ مؤنث ہے. الا انہم فی افکہم لا یقولون, آگاہ ہو جاؤ وہ سب گھڑی ہوئی باتیں ہیں جو یہ کر رہے ہیں, اس کی کوئی حقیقت نہیں. ولد اللہ, کہ اللہ کی اولاد ہوئی, وانہم لکاذبون, اور یہ بالکل جھوٹے ہیں, اللہ کے نہ بیٹا نہ بیٹی. اصطفی البنات علی البنین, کیا اس نے بیٹوں کو چھوڑ کر بیٹیاں پسند کر لی ہیں. ما لکم کیف تحکمون, تمہیں کیا ہو گیا, کیا باتیں کر رہے ہو. افلا تذکرون, تو کیا عقل سے کام نہیں لیتے. ام لکم سلطان مبین, کیا تمہارے پاس کوئی دلیل ہے, واضح دلیل. فاتو بے کتابکم ان کنتم صادقین, اگر ہے تو کوئی کتاب لاؤ نا, کوئی پرانا صحیفہ ہے, کوئی کتاب ہے, اس میں کہیں لکھا ہوا ہے, درج ہے کہ اللہ نے فرشتوں کو بنایا ہے مؤنث. وجالو بینہ و بین الجنت نصب, اور آگے بڑھ کر انہوں نے اللہ اور جنوں کے درمیان بھی نصب پیدا کر دیا, جنوں کو بھی اللہ کی اولاد قرار دے دیا. ولقد علمت الجنت انہم لمحضرون, جنوں کو خوب معلوم ہے کہ وہ تو پکڑ کے حاضر کر دیے جائیں گے سب کے سب. سبحان اللہ عما یصفون, اللہ پاک ہے ان تمام چیزوں سے, ان خرافات سے جو یہ بیان کر رہے ہیں. الا عباد اللہ المخلصین, ہاں ان میں سے جو لوگ بھی اللہ کے بندے ہوں گے مخلص, اللہ ان کو بچا لے گا, جو توبہ کریں گے اللہ ان کو بچائے گا. فَإِنَّكُمْ وَمَا تَعْبُدُونَ وَمَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ بِفَاطِرُونَ, دیکھو تم اور جن کو بھی تم پوچھتے ہو, چاہے وہ جنات ہوں یا کوئی اور ہو, یہ سب مل کر بھی مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ بِفَاطِرِينَ, ہمارے بندوں میں سے کسی ایک کو بھی تم فتنے میں مبتلا نہیں کر سکتے, تمہیں اختیار نہیں دیا گیا. اِنَّ عِبَادِي لَيْسَ لَكَ عَلَيْهِمْ مِنْ سُلْطَانٍ إِلَّا مَنْ هُوَ صَالِحُ الْجَحِيمِ, سوائے اس کے جو خود ہی جہنم میں جانے والا ہو, خود اس کی اپنی جو ہے ٹینڈنسی یہی ہے, اس کی اپنی جو ہے روش یہی ہے. وما منا الا له مقام معلوم, اب وہی بات, والصافات صفا, فرشتوں کا ذکر ہوا تھا اور یہاں چونکہ فرشتوں کو خاص طور پر اللہ کے ساتھ جو ہے الوہیت میں شامل کرنے کا ذکر آ گیا, اب فرشتوں کی زبان سے جو کہا جا رہا ہے کہ ہمارا اصل مقام کیا ہے سمجھو. وما منا الا له مقام معلوم, ہم جو فرشتے ہیں ہم میں سے کوئی نہیں ہے جس کا ایک مرتبہ اور مقام معین نہ ہو. وَإِنَّا نَحْنُ الصَّافُّونَ, ہم تو ہمیشہ صفے باندھ کر کھڑے رہتے ہیں, جو حکم آئے ہم اس کو بجا لائیں. وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ, اور ہم تو ہر وقت تسبیح کرتے ہیں اللہ کی. وَإِنْ كَانُوا لَيَقُولُونَ, اور یہی لوگ تھے جو پہلے کہا کرتے تھے, لَوْ أَنَّ عِنْدَنَا ذِكْرًا مِنَ الْأَوَّلِينَ, جو پچھلے لوگوں کے پاس ذکر آیا, کتابیں آئیں, نصیحت آئی, نبوت اور رسالت آئی, اگر ہمارے پاس آ گیا ہوتا وہ ذکر
کہ جو پہلوں کا تھا لکلنا عباد اللہ المخلصین، تو ہم تو بہت ہی اللہ کے مخلص اور مخلص بندے ہو جاتے ہیں. فکفروا بہ فسوف یعلمون، اب وہ آ گیا ہے ذکر تو اس کا کفر کر رہے ہیں، اس کا انکار کر رہے ہیں، تو ان قریب انہیں معلوم ہو جائے گا. وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِ الْمُرْسَلِينَ، اب وہ قاعدہ کلی آ گیا جس کے میں نے ذکر کیا تھا، ہماری طرف سے یہ بات طے ہو چکی ہے ہمارے ان بندوں کے بارے میں کہ جن کو ہم رسول بنا کر بھیجتے رہے. اِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنصُورُونَ، ان کی یقیناً مدد کی جائے گی. رسول اللہ کا نمائندہ بن کر آتا ہے، اللہ کی طرف سے اپوائنٹمنٹ لے کر آتا ہے. آپ اگر سپاہی کی بے عزتی کریں جبکہ وہ وردی میں ہو تو وہ حکومت کی بے عزتی شمار ہوتی ہے، وردی میں جب ہے تو. رسول جو ہے وہ چونکہ اللہ کی طرف سے اپوائنٹڈ ہوتا ہے، اس کا معاملہ یہ نہیں ہے کہ اس کے ساتھ آپ جو چاہیں کر گزرے. وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ إِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنصُورُونَ وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ، یقیناً ہمارا لشکر، ہمارے لشکر میں ظاہر بات اللہ کے لشکر میں رسول اس کے سپہ سالار ہے، جو بھی وقت کا رسول ہے، اور جو اہل ایمان ہے وہ اس کے فوجی ہیں، وہ لشکر ہے. ان جننا لہم الغالبون، وہی غالب ہو کر رہیں گے. فتول عنہم حتاہین، تو اے نبی ذرا اعراض کیجئے ان سے کچھ وقت کے لیے، ایک وقت معین ہم نے رکھا ہوا ہے، اس وقت تک کے لیے ذرا نظر انداز کر دیجئے. وابصرہم سوف یبصرون، آپ بھی ذرا ان کو دیکھتے رہیے اور یہ بھی دیکھ لیں گے. افبعذابنا یستعجلون، کیا یہ ہمارے عذاب کے لیے جلدی مچا رہے ہیں؟ فَإِذَا نَزَلَ بِسَاحَتِهِمْ، جب وہ ہمارا عذاب آ کر اترے گا ان کے میدان میں، فَسَاءَ صَبَاحُ الْمُنذَرِينَ، تو بہت بری صبح ہوگی ان لوگوں کے حق میں جنہیں خبردار کر دیا گیا تھا. بغیر خبردار کی اللہ عذاب نہیں بھیجتا. ہم پڑھ چکے سورہ بنی اسرائیل میں، وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا، ہم ہرگز عذاب نہیں بھیجتے رہے جب تک کہ رسول مبعوث نہ کر دے. رسول آئے، وارن کر دے، پھر وہ رد کر دے، پھر عذاب. وَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينٍ، دوبارہ دہرایا ہے نبی، آپ ذرا اعراض کیجئے ابھی ان کی طرف سے، جو بھی بکواس یہ کر رہے ہیں سن لیجئے، صبر کیجئے. وَاصْبِرْ عَلَىٰ مَا يَقُولُونَ وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا، جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں اس پر صبر کیجئے. وَأَبْصِرْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ، آپ بھی راہ دیکھیے اور یہ بھی دیکھیں گے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، پاک ہے آپ کا رب جو عزت والا رب ہے ان تمام چیزوں سے جو یہ بیان کر رہے ہیں. کسی نے جنات کو اس کا اور اولاد بنا دیا، کسی نے حضرت مسیح کو بیٹا بنا دیا، سلبی بیٹا، حضرت عزیر کو بنا دیا، یہ لوگ فرشتوں کو بنائے بیٹھے ہیں بیٹیاں. بس سلام علی المرسلین، سلام ہے تمام جو مرسل تھے جن کو بھیجا گیا ان پر. والحمد للہ رب العالمین، کل حمد و شکر اور تعریف ہے اللہ کے لیے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے. سورۃ الصاد، بسم اللہ الرحمن الرحیم. صاد والقرآن ذی الذکر، یہاں نوٹ کر لیجئے، جیسا کہ پہلے یاسین والقرآن الحکیم، اس کے بعد آیت کیا تھی انک لمن المرسلین، یہاں وہ آیت محذوف ہے. صاد والقرآن ذی الذکر انک لمن المرسلین، یہ قرآن جو ذکر بھرا، ذکر والا قرآن ہے، یاد دہانی کرانے والا، یہ دلیل ہے، اس کی قسم ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. اس لیے کہ نبی کی نبوت کا سب سے بڑا ثبوت یہ قرآن مجید ہے، آ حضور کا معجزہ قرآن مجید ہے. بل الذین کفروا فی عزۃ و شقاق، لیکن یہ جو کافر لوگ ہیں یہ تو ایک تو اپنی تکبر میں مبتلا ہے، عزت میں، وہ جھوٹی عزت ہے. و شقاق، زدم زدہ پر اتر آئے ہیں، یہ زد پر آ گئے. کم اہلکنا من قبلہم من قرن فنادوا ولا تحین مناص، کتنی ہی ان سے پہلے قومیں تھیں جن کو ہم نے ہلاک کیا، پھر جب وہ ہلاکت کا وقت آیا تو چیخنے چلانے لگے، لیکن یہ کہ وہ اب خلاصی کا وقت گزر چکا تھا، اب چیخنے چلانے کا کوئی فائدہ نہیں تھا. ولا تحین مناص، وہ عجبوا ان جاءہم منذر منہم، اور انہیں بات عجب ہوا اس پر کہ ایک خبردار کرنے والا آیا ان کے پاس انہی میں سے. وقال الکافرون ھذا ساحر کذاب، اور ان کافروں نے کہا کہ یہ تو جادوگر ہے جھوٹا. یہ شدید ترین مقام ہے قرآن مجید میں کہ جن میں قول نقل کیا گیا ان کا، ورنہ کذاب کا لفظ جو ہے، ابو جہل جیسے شخص نے جو ہے یہ ماننے سے انکار کر دیا تھا کہ محمد جھوٹ بولتے ہیں، وہ جھوٹ نہیں بولتے، کبھی جھوٹ نہیں بولا، وہ بہت ہی شقی ہوگا جس کی زبان سے یہ الفاظ نکلے، ساحر کذاب. اور جرم کیا ہے اس کا جس کو ساحر کذاب کہا جا رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم؟ اجعل الآلہۃ الہاً واحدہ، اس نے سارے معبودوں کو ایک معبود میں گم کر دیا.
اتنے معبود ہمارے تھے، اتنی دیویاں، اتنے دیوتا، ان سب کو اس نے تو بس ایک معبود سب کو بنا دیا، ایک معبود، ایک اللہ، اور کوئی معبود نہیں. ان هذا لشيء عجاب، یہ تو بڑی عجیب سی بات ہے جو یہ کر رہا ہے. وانطلق الملا منهم، اور ان کے سردار جو ہے وہ چلے وہاں سے، چلو جی چلو چھوڑو اس کو، اس کی بات مت سنو، انمشو چلو چلو یہاں سے. واصبروا على آلهتكم، اور جمے رہو اپنے معبودوں پر. واصبروا على آلهتكم، جیسے حضرت نوح کے قوم کو ان کے جو بڑے سردار تھے انہوں نے کیا کہا، لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا یغوث ویعوق ونسرا. دیکھو یہ تمہارے معبود جو پرانے ہیں، تمہارے اولیاء اللہ، پرانے بزرگ جن کی تم تصویریں بنا کر پوجتے ہو، تو ان کو ہرگز نہیں چھوڑنا ہے، جمے رہو ان کے ساتھ. وہی بات یہاں کہی، امشو چلو جاؤ یہاں سے، تو ان کے پاس کھڑے ہی نہ رہو، ان کی باتیں سنو ہی مت. بس مرو اعلیٰ علیہ تم، جمے رہو، ڈٹے رہو اپنے معبودوں پر. ان نہاد والا شعیون یوراد، یقیناً یہ بات کوئی ایسی ہے کہ جس سے ان کا کوئی مقصود ہے، یہ کوئی سرداری چاہتے ہیں، چودراہٹ چاہتے ہیں، اپنا غلبہ چاہتے ہیں، اپنا اقتدار چاہتے ہیں، جس کے لیے نئی بات بھر کر لائے ہیں. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة، ہم نے تو یہ بات، ہم نے کہیں اور تو یہ بات سنی نہیں، ہمارے آبا اجداد میں بھی یہی بات چلی آ رہی ہے، یہی ہمارے معبود ہیں، انہیں کو ہم پوچھتے آ رہے ہیں. ان هذا الا اختلاق، یہ گھڑی ہوئی بات ہے، خلق بنا لینا، تخلیق، اختلاق، اسی سے باب افتعال بن گیا، بنائی ہوئی بات ہے، گھڑی ہوئی بات ہے. اعوذ علیہ ذکر من بیننا، کیا اس پر ذکر اتارا گیا ہے ہمارے مابین، ہم بڑے بڑے سردار بیٹھے ہوئے ہیں یہاں چوٹی کے، اور ہمارے پاس فلاں چیز ہے فلاں چیز ہے، اس کی تو وہ حیثیت بھی نہیں ہے، اور اس کو جو ہے اس کے اوپر ذکر اتار دیا. اللہ نے اگر ذکر اتارنا تھا، وہی لانی تھی، تو یہ جو بڑے بڑے وہ کہتے تھے کہ رجل عظیم من القریتین، یہ دو بستیاں جو ہیں، یہ مکہ ہے اور طائف ہے، یہ ٹوئن سٹیز تھی ایک طرح کی، جیسے اسلام آباد اور راول پنڈی ٹوئن سٹیز ہیں، ایسے ہی یہ طائف اور مکہ ٹوئن سٹیز تھے، فاصلہ بھی بہت زیادہ نہیں تھا، اور اکثر مکے والوں کی جائیدادیں وہاں تھی، ولید بن مغیرہ کے بہت باغات تھے، محل تھے وہاں پر. تو کوئی بڑا آدمی ہوتا، بڑا چودھری، سرمایہ دار، کوئی سردار ہوتا کسی گھرانے کا، اس کے اوپر آتی اگر وہی، تو بل ہم فی شک من ذکری، نہیں یہ لوگ میری یاد اور میرے ذکر سے شک میں پڑے ہوئے. بل لما یذوقوا عذاب، نہیں اصل بات یہ ہے کہ انہیں ابھی ہمارا ہاتھ لگا نہیں، یعنی ہماری طرف سے کوئی عذاب ابھی ان پر آیا نہیں. اگر آپ پکڑ آ جائے گی تو 14 طبق جو ہیں روشن ہو جائیں گے، یہ سارا نشہ جو ہے سیادت اور قیادت کا اور چودراہٹ کا اور سرمایہ داری کا ہلن ہو جائے گا. دو آیتیں چھوڑ کر ترجمہ کر رہا ہوں. کذبت قبلہم قوم نوح و عاد و فرعون و ذو الاوتاد، کہ یہ معاملہ جو ہے، اے نبی اگر آج آپ کو جھٹلایا گیا تو آپ سے پہلے قوم نوح نے جھٹلایا، قوم عاد نے جھٹلایا، فرعون نے جو میخوں والا تھا اس نے جھٹلایا، و سمود و قوم لوط، سمود نے جھٹلایا، قوم لوط نے جھٹلایا، اصحاب الایکہ بن والوں نے یعنی قوم شعیب نے جھٹلایا، اور اولئک الاحزاب، یہ سب جماعتیں ہیں، ان کل الا کذب الرسل، ان سب نے جھٹلایا رسولوں کو، فحق عقاب، تو پھر وہ ہماری سزا کے مستحق ہو گئے. اس کے بعد فرمایا اصبر علی ما یقولون، تو اے نبی جو کچھ یہ آپ سے کہہ رہے ہیں آپ صبر کیجئے، ہمارے تمام رسولوں نے صبر کیا تھا. فصبر، جیسا کہ آخری پاروں میں آئے گا، فصبر کما صبر اولو العزم من الرسل، جیسے ہمارے اور اولو العزم ہمت والے رسولوں نے صبر کیا تھا، اے نبی آپ بھی صبر کیجئے. اصبر علی ما یقولون واذکر عبدنا داود ذل عید انہ اواب، اور ذرا تذکرہ کریں یہاں ہمارے بندے داؤد کا جو ہاتھوں والا تھا، یعنی ایک تو ہاتھ سے مراد طاقت بھی ہوتی ہے، قوت والا، شہنشاہ بھی تھا، اختیار والا، پھر یہ بھی کہ وہ ہاتھ سے بڑی محنت کرتے تھے، جو ہم پڑھ چکے ہیں کہ زرہ بناتے تھے، زرہ بنانے میں ظاہر بات ہے کہ اس وقت کوئی پریس تو نہیں تھے کہ بس وہ لگائی کہیں کسی جگہ پر جا کر وہ لوہے کی پلیٹ اور زور سے پریس کا لگا اور سارا جو ہے اس کے اندر خم آ گئے، اور اس کو تو ہاتھوں سے کرنا پڑتا تھا. انہ اباب وہ تھا ہماری طرف بہت رجوع کرنے والا، انا سخرنا الجبال معہ، یہ ہم کل بھی پڑھ چکے ہیں، ہم نے مسخر کر دیا تھا ان کے ساتھ پہاڑوں کو، یسبحن بالعشی والاشراق، شام اور صبح کے وقت وہ ان کے ساتھ ہی تسبیح کرتے تھے اور حمد کے ترانے الاپتے تھے. وہ طیرا محشورہ، اسی طریقے سے جھنڈ کے جھنڈ جو ہے پرندوں کے، ان کو بھی ہم نے مسخر کر دیا تھا. کل لہو اباب، سب کے سب اللہ کی طرف رجوع کرنے والے تھے. وشددنا ملکہ واتیناہ الحکمۃ وفصل الخطاب، اور ہم نے اس کی حکومت کو خوب مضبوط کر دیا تھا اور اسے حکمت بھی عطا کی تھی، اور فصل الخطاب یعنی فیصلہ کن بات کہنا، ایسی بات کہنا کہ جو سب کو معلوم ہو کہ ہاں بالکل ٹھیک ہے.
کوئی بھی مقدمہ ہے کچھ بھی ہے اس میں کوئی ایسی بات کہ جس کے اوپر سب کو اشتراح صدر ہو جائے. قول فیصل, جیسے خود قرآن مجید کے بارے میں آیا آخری صورت میں, آخری صورتوں میں, انہ لقول فصل وما ہوا بالحزل, یہ تو قول فیصل ہے. اب ان کا ایک خاص واقعہ آیا ہے جس کی تعویلیں کچھ اور بھی مفسرین نے کی ہیں, لیکن تورات میں وہ جس طریقے سے ہے وہ چونکہ بہت سے مفسرین نے اسی کو نقل کیا ہے, اور یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ حضور نے فرمایا حدثوا بنی اسرائیل ولا حرج. تو اسرائیلیات جو ہیں ان کو اس طرح سے نہیں کہہ دینا چاہیے کہ جنہوں نے اسرائیلیات جو ہے تفسیر میں داخل کر دی ہیں تو ان کا کوئی بہت بڑا غلط کام انہوں نے کیا. حدیث ہے حدثوا بنی اسرائیل ولا حرج. تو اگر کہیں قرآن مجید کے کسی مقام کی کوئی وضاحت جو ہے اسرائیلی کسی روایت اور تفسیر سے ہو جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. البتہ چونکہ اس میں ذرا پہلو گرتا ہے حضرت داؤد کی شخصیت کا, اس لیے اس میں ہمارے مفسرین کو تعامل بھی ہے. بہرحال یہ کہ کوئی ایک ایسا مسئلہ ہوا تھا کہ جس کی وجہ سے اللہ نے انہیں متنبہ کیا کسی طرح, وہ واقعہ ہے یہ. وَحَلْ أَتَاكَ نَبَأُ الْخَصْمِ اِذْ تَصَوَّرُوا الْمِحْرَابَ, اور کیا تم تک وہ خبر پہنچ چکی ہے دعویٰ کرنے والوں کی, کوئی مقدمہ لے کر آئے لوگ, اِذْ تَصَوَّرُوا الْمِحْرَابَ, اور وہ وقت حضرت داؤد کا اجلاس عام کا نہیں تھا, لوگوں سے ملنے کا نہیں تھا, وہ ان کی عبادت کا وقت تھا, وہ اپنے حجرے میں یا جو بھی ان کا محراب تھی عبادت خانے میں وہ وہاں محو عبادت تھے, لیکن یہ پھلان کر آ گئے دیوار. تصور المحراب, اس دخلوا علی داؤد ففزع منہم, جب وہ داخل ہوئے حضرت داؤد پر تو وہ ڈر گئے ان سے کہ کون ہیں یہ, آئے ہیں پہرے دار بھی ہوں گے کہیں, سب کچھ ہوگا, بادشاہ ہے, یہ عین میرے خلوت میں پہنچ گئے ہیں. فقالوا لا تخفوا, ان کا نہیں آپ گھبرائیں نہیں, ہم کوئی آپ کو نقصان پہنچانے نہیں آئے. خصمان بغا بعضنا علی بعض, یہ دو فریق ہیں ہم, خصم خصم کی جمع, جمع جو تسلیہ خصمان, ہم دو گروہ ہیں جن کا آپس میں جھگڑا ہے. بغا بعضنا علی بعض, بعض نے بعض پر زیادتی کی ہے. فحکم بیننا بالحق, تو حق کے ساتھ, عدالت کے ساتھ, انصاف کے ساتھ ہمارے مابین فیصلہ کر دیجئے. ولا تشدد, دیکھیے دور کی بات نہ دیجئے کہ میں کل کو فیصلہ کروں گا, آپ کروں گا, تاریخ نہ ڈالیے جیسے ہم آج کل کہتے ہیں, تاریخ نہ ڈالیں بلکہ فیصلہ ہمارا فوراً چکا دیں. وحدنا الى سواء الصراط, اور ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت دیجئے کہ اس معاملے میں سیدھا راستہ کون سا ہے. ان ھذا اخی, یہ میرا بھائی ہے, له 99 ناجتن, اس کے پاس 99 دمبیاں ہیں, ولی ناجت واحدہ, اور میرے پاس ایک دمبی ہے. فقال اکفلنیہا, وہ کہتا یہ بھی مجھے دے دے. وعزنی فی الخطاب, اور اس نے اپنی بات کرنے میں مجھے دبا لیا ہے, یعنی یا تو یہ کہ زیادہ چرب زبان ہے تو وہ میری بات جو ہے وہ نہیں سن رہا, اپنی ہی بات کیے چلا جا رہا ہے, یا یہ کہ اس کی کچھ حیثیت ایسی ہے کہ روب ڈال دیا. عزنی فی الخطاب, قال لقد ظلمك بسؤال ناجتك الى نعاجه, حضرت داؤد نے فوراً کہا جو صاف بات تھی کہ اس نے بڑا ظلم کیا ہے جو تم سے اپنی ان 99 دمبیوں کے ساتھ ہوتے ہوئے ایک دمبی تمہاری بھی مانگ رہا ہے. وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ الْخُلَطَاءِ لَيَبْغِي بَعْضُهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ, اور یہ ہوتا ہے اکثر جو خلطاء ہوتے ہیں جن کے کاروبار جن کے معاملات خلط ملط ہوتے ہیں ملے ہوئے ہوتے ہیں آپس میں جو لوگ ہیں ملنے والے, تو وہ اکثر شریک لوگ جو ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے پر ظلم کر ہی بیٹھتے ہیں. اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَقَلِيلًا مَا هُمْ, سوائے ان کے کہ جو ایمان والے ہوں اور عمل نیک کرتے ہوں, اور ایسے لوگ تو کم ہی ہوتے ہیں. اب اس کے بعد میں آیت نہیں پڑھ رہا ہوں, آیت سجدہ ہے, میں ترجمہ کر رہا ہوں. اس وقت اچانک خیال آیا حضرت داؤد کو کہ یہ تو ہم نے اسے فتنے میں ڈالا ہے, یعنی یہ کہ کسی چیز پر متنبہ کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ ساری شکل جو ہے پیدا کی ہے. اب اس میں جو اسرائیلی روایت ہے وہ کہیں آپ تفسیر میں پڑھ لیجئے گا. بہرحال کوئی ان کی خامی تھی, کوئی کمی تھی, کوئی کوتاہی تھی, اور یہ کہ اس کے اوپر متنبہ کیا ہے. اس پر یہ کہ حضرت داؤد علیہ السلام نے فوراً اللہ کی طرف جو ہے توجہ کی اور رکوع میں یا سجدے میں گر گئے. فغفرنا له ذلك, تو ہم نے وہ بات اس کو معاف کر دی. وَإِنَّ لَهُ عِندَنَا لَزُلْفَى وَحُسْنَ مَآبٍ, اور یقیناً ہمارے پاس اس کے لیے بہت اچھا مرتبہ بھی ہے اور لوٹ کر آنے کی جگہ بھی بہت اچھا, جنت کے اندر ان کی جگہ جو ہے وہ محفوظ ہے. یعنی ہو جاتی ہے کبھی کبھی کوئی خطائیں, اور ان خطاؤں پر نبیوں کا معاملہ یہی ہے کہ انہیں قائم نہیں رہنے دیا جاتا بلکہ بر وقت متنبہ کر دیا جاتا, اصلاح ہو جاتی, عصمت اسی کا نام ہے. ورنہ یہ کہ کسی غلط چیز کی طرف رجحان کسی وقت طبیعت میں آ جانا بر بنائے طبع بشری یہ بعید نہیں ہے, لیکن اللہ جو حفاظت کرتا ہے بر وقت جو ہے متنبہ فرما دیتا. یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض فاحکم بین الناس بالحق,
اے داؤد ہم نے تمہیں خلیفہ بنایا ہے زمین میں، پس لوگوں کے مابین حق کے ساتھ فیصلے کرو، ولا تتبع الہوا اور خواہش نفس کی پیروی نہ کرو. اس سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ کہیں کوئی اس وقت پانی بھر رہا تھا، کوئی نہ کوئی کوتاہی والی بات تھی. فَيُضِلَّكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، اگر تم اپنی خواہش نفس کی پیروی کرنے لگو گے تو وہ تو تمہیں گمراہ کر دے گی اللہ کے راستے سے. ان الَّذِينَ يَضِلُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، وہ لوگ کہ جو بھٹک جائیں اللہ کے راستے سے، لَهُمْ عَذَابٌ شَدِيدٌ بِمَا نَسُوا يَوْمَ الْحِسَابِ، ان کے لیے ہوگا بہت سخت عذاب، اس لیے کہ انہوں نے بھلا دیا تھا یوم حساب کو کہ ایک دن آنے والا ہے کہ سارا حساب کتاب ہو جائے گا. آگے چل کر ایک آیت آئی ہے بہت اہم قرآن مجید کے بارے میں، آیت نمبر 29 سے، یہ کتاب انزلناہ الیک مبارک لیدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب. یہ قرآن وہ کتاب ہے جو اے محمد ہم نے آپ پر اتاری ہے، اور بہت بابرکت ہے تاکہ لوگ اس کی آیات پر تدبر کریں، غور و فکر کریں، سوچ بچار کریں. یہ ایسے نہیں ہے کہ بس سن لیا نہ سمجھا، بس اس کو ثواب تو خیر حاصل ہو جائے گا، سننے سے بھی ثواب حاصل ہو جائے گا، بغیر سمجھے پڑھنے سے بھی ثواب حاصل ہو جائے گا، لیکن قرآن اتنا تو اس لیے نہیں ہے کہ آپ بغیر سمجھے پڑھیں اسے، اتنا تو اس لیے کہ لیدبر وہ آیات ہی، وہ اس کی آیات پر تدبر کریں، غوطہ زنی کریں قرآن میں، ہو غوطہ زن اے مرد مسلمان. ولی یہ تذکر اولو الالباب، اور یہ کہ جو ہوش مند لوگ ہیں، عقل والے لوگ ہیں، وہ اس سے سبق حاصل کریں، اس سے ہدایت لیں، اس سے رہنمائی حاصل کریں. صرف زبان سے نہ کہیں کہ وجعلہ لنا امامم و نورم و ہدم و رحمہ، پہلے خود بھی تو فیصلہ کریں کہ ہم قرآن کو اپنا امام مانتے ہیں، اس کے پیچھے چلیں گے. یہ فیصلہ اپنا نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ زبردستی اسے آپ کا امام نہیں بنائے گا. اس کے بعد پھر یہ جو میں نے بتایا آپ کو کہ ایک تو ہے انباء الرسل، ایک ہے قصص النبیین. اس صورت میں، سورہ صاد میں، قصص النبیین ہی کے انداز کی چیزیں ہیں. حضرت سلیمان کا ذکر آیا ہے، اور اس میں بھی کوئی دو واقعات ایسے ہیں کہ جن میں کہیں کچھ پہلو جو ہے ان کا، شخصیت کا ایسا جو کمزوری والا ہے، وہ سامنے آیا، اور اس کے اوپر پھر اللہ تعالیٰ کی طرف انہوں نے پھر انابت کیا، رجوع کیا، اللہ تعالیٰ نے ان کا جو مقام بلند تھا اسے برقرار رکھا. لیکن اس کی بھی جو تعویل ہے وہ اس میں کافی الجھنے ہیں، تو وہ میں اس وقت یہاں اس بحث کو نہیں چھیڑ رہا. بس ان کی جو عظمت ہے وہ یہ ہے کہ اگر کسی اعتبار سے کوئی خطا ہو گئی تو فوراً جو ہے، جیسے کہ حضور خود فرماتے ہیں، انہو لیغانو علی قلبی وانی لاستغفر اللہ 70 مرۃ فی کل یوم، کبھی کبھی میرے بھی دل پر حجاب سا آ جاتا ہے اور میں روزانہ 70 مرتبہ استغفار کرتا ہوں. البتہ یہ ضرور ہے کہ ہم حضور کے حجاب قلبی کو اپنے حجابات پر نہ قیاس کر لیں. ان کا تو ہمارا 100 درجے کا حضور بھی ہوگا تو بھی وہ حضور کے لیے غیاب کی شکل بن جائے گی. ہمیں کہا وہ گیا جو حضور کی کیفیت حاصل ہو سکتی ہے، لیکن ان کے مقام کے اعتبار سے ذرا سی کوئی کمی آ گئی تو اسے بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ میرے بھی قلب پر کچھ حجاب سا آ جاتا ہے، لیکن وہ ان کی سطح کے اعتبار سے. لیکن یہ کہ بہرحال اس میں استغفار کرتے ہیں، انی لاستغفر اللہ ربی 70 مرۃ فی کل یوم. پھر حضرت ایوب علیہ السلام کا ذکر ہے، وہ بھی وہی ہے جو ہم پڑھ چکے ہیں، ان کا صبر، اور پھر اللہ تعالیٰ نے جس طرح ان کی دعا کو قبول کیا. ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کا ذکر ہے علیہ السلام، اسماعیل، یسع اور ذوالقرن کا ذکر ہے علیہ الصلاۃ والسلام. تو میں ان چیزوں کو اب چونکہ آپ سنتے جائیں گے انشاءاللہ تو یہ چیزیں آپ کے ذہن میں اترتی آئیں گی، ہم پڑھ چکے ہیں کئی مرتبہ. اس کے بعد جو ہے قل انما انا منذر، ابھی اختتامی رکوع ہے اس سورت کا. اے نبی کہہ دیجئے کہ میں تو ہوں صرف خبردار کرنے والا. وما من الہ الا اللہ واحد القہار، نہیں ہے کوئی الہ معبود سوائے اس الہ واحد کے جو قہار ہے، چھایا ہوا ہے. رب السماوات والارض وما بینہما العزیز الغفار، جو آسمانوں اور زمین کا رب ہے اور جو کچھ ان کے مابین ہے ان کا بھی رب ہے، مالک ہے، آقا ہے، پروردگار ہے، اور العزیز ہے، زبردست ہے، الغفار، معاف فرمانے والا، مغفرت کرنے والا. قل ہو نبأ عظیم، اے نبی کہہ دیجئے وہ ایک بہت بڑی خبر ہے جو میں لے کر آیا ہوں. یہ نبأ کہتے ہیں بڑی خبر. یا پڑھیں گے اما یتساءلون عن النبأ العظیم الذی هم فیہ مختلفون، وہ کیا ہے نبأ؟ کہ ایک مرنے کے بعد تمہیں دوبارہ اٹھایا جائے گا، پھر تمہارا حساب کتاب ہوگا. انہو نبأ، قل ہوا نبأ عظیم، انتم عنہ معرضون، تم اس سے ہراس کر رہے ہو، انکار کر رہے ہو، اس کو ماننے کو تیار نہیں. ما تعلمی من علم، میرے پاس کوئی علم نہیں ہے. بالملأ الاعلیٰ اذ یختصمون،
وہ ملائے اعلیٰ کی جو محفل ہے، ملائکہ مقربین کی جو محفل ہے، جب وہاں کچھ اختلاف بھی ہوتا فرشتوں کا آپس میں، اللہ سے اختلاف کرنے والی بات نہیں، معلوم ہوتا کہ اللہ تعالیٰ نے وہاں بھی ایک پارلیمنٹ بنائی ہوئی ہے، اور فرشتے جو ہے ملائے اعلیٰ جو ہے سب سے چوٹی کے جو فرشتے، ان کو بھی کچھ موقع ملتا ہے کہ آئندہ کیا تدبیر ہونی چاہیے، کیا شکل ہو، اپنی اپنی رائے دیں، تو پھر وہ کچھ جھگڑتے بھی ہیں، اختلاف بھی آپس میں ہوتا ہے، تو مجھے کیا خبر کہ ان کا کیا اختلاف ہے اور وہاں کیا جو ہے رائے پیش کی گئی ہے. ما کان لی من علم بالملأ الاعلى اذ یختصمون، اس کا ذکر آ جائے گا آگے بھی چل کر، سورہ زمر کے آخر میں بھی نقشہ آئے گا کہ ملائکہ کے درمیان بھی وقوضی بینہم بالحق، ان کے درمیان بھی فیصلہ کر دیا جائے گا حق کے ساتھ، یعنی یہ کہ ان میں سے کسی کی رائے کچھ اور ہوگی، کسی کی رائے کچھ اور ہوگی، آخر میں طے کر دیا جائے گا کہ کس کی رائے صحیح تھی. تو یہ ایک معاملہ سامنے آ رہا ہے. ان یوحا الیہ الا انما انا نذیر مبین، میری طرف تو بس یہ بات وہی کی جا رہی ہے کہ میں ہوں ایک صاف صاف خبردار کر دینے والا. یہ ہے قطعی بات کہ جو مجھ پر وحی کی گئی ہے. قرآن حکیم میں الحمدللہ کے الفاظ سے سورتیں شروع ہوتی ہیں 7.5 پارے کے وقفے سے، سورہ فاتحہ، پھر سورہ انعام، پھر سورہ کہف، پھر یہ سورہ سبا اور سورہ فاتح جو ہم پڑھ چکے ہیں. اس طرح نوٹ کیجئے، یہ جو قصہ ابلیس ہو اور آدم و ابلیس ہے، یہ عجیب سیمیٹریکل آرڈر میں ہے قرآن مجید میں. 6 یہ مکی صورتوں میں ہے، 7 ہے مدنی صورت، اور مکی صورتوں میں سورہ بنی اسرائیل، سورہ کہف، یہ متصل ہیں. دونوں کے 7 رکوع، اس کا بھی 7 رکوع، اس کا بھی 7 رکوع. بنی اسرائیل سے ایک سورت چھوڑ دیجئے، سورہ نحل، تو سورہ ہجر کے اندر بھی وہ واقعہ موجود ہے. کہف سے ایک سورت چھوڑ دیجئے، سورہ مریم، تو سورہ طہ کے اندر وہ واقعہ موجود ہے. اس کے بعد آپ سورہ ہجر سے جائیے 6-7 پارے پیچھے، سورہ آراف، ادھر جو ہے آپ سورہ طہ سے آئیں گے 6-7 پارے آگے، تو یہ سورہ صاد. 6 مقامات بالکل سیمیٹریکلی، جیسے محراب ہوتی ہے اس طریقے سے سیمیٹریکل ہے. 7 مقام ایکسٹرا ہے کہ جو سورہ بقرہ میں ہے 4 رکوع. تو یہاں وہ آخری مرتبہ آ رہا ہے، اور یہاں لفظ آیا انی خالق البشر من طین، میں بنانے والا ہوں ایک بشر دارے سے. فاذا سویتہ ونفخت فیہ من روحی فقعوا لہ ساجدین، یہ بین ہی وہی الفاظ ہیں جو سورہ ہجر میں ہم پڑھ چکے ہیں. جب میں اس کی تخلیق اور تسویہ مکمل کر لوں، نکسک دوست کر دوں اس کا، اس کو فنیشنگ ٹچز دے دوں، اور پھر اس میں اپنی روح میں سے پھونک دوں، تو گر پڑنا اس کے سامنے سجدے میں. فسجد الملائکۃ تو کلہم اجمعون، بالکل وہی الفاظ دوبارہ آئے، تمام فرشتوں نے سجدہ کیا، کل کے کل نے کیا، مل جل کر کیا، یکبارگی کیا، اجمعون، الا ابلیس، سوائے ابلیس کے. اور سورہ کہف میں ہم پڑھ چکے ہیں، وہ جن تھا، کان من الجن ففسق عن امر ربی، استکبر وکان من الکافرین، اس نے استکبار کیا، گھمنڈ کیا، اور وہ کافروں میں سے ہو گیا. قال یا ابلیس ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی، اللہ نے فرمایا ابلیس تجھے کس چیز نے روکا کہ تو سجدہ کرتا اس کو جسے میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا. کیا مطلب اس کا؟ اگرچہ اللہ کا جمع کا صیغہ بے ایدینا، سورہ یاسین میں بے ایدینا آ چکا، ہمارے ہاتھوں سے، لیکن یہاں جمع نہیں تسلیہ کا صیغہ ہے، پھر وہاں جمع کا صیغہ ایدینا، ہمارے ہاتھوں، یہاں ہے واحد کا صیغہ یدیا، میرا، میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا. اس کے معنی کیا ہے؟ ایک تو یہ ہو سکتا ہے کہ بڑے اہتمام سے بنایا، میں نے اپنی پوری توجہ، اپنی پوری خلاقی جو میری صلاحیت اور قدرت ہے اس کو اس پہ صرف کیا ہے. میری رائے میں اس سے مراد یہ ہے کہ جو دو عالم ہیں، عالم امر اور عالم خلق، یہ انسان میں جمع کر دیے گئے. اس کا حیوانی وجود عالم خلق سے ہے، مٹی سے ہے، زمین سے ہے، یہاں سے آیا ہے، اور اس کا روح کا روحانی معاملہ وہ آسمان سے آیا ہے، وہ عالم امر کی شے. یا سلون کانی روح بولی روح من امر ربی، اور ہم اس سے پڑھ چکے سورہ آراف میں، اللہ لہ الخلق والامر، خلق اور امر دونوں اللہ کے اختیار میں. تو اللہ تعالیٰ نے یہ جنات میں صرف خلق ہے، عالم امر نہیں ہے، فرشتے صرف عالم امر کی شے ہیں، روح ہی روح ہے، لیکن انسان وہ ہے کہ جس کے اندر کمپوزٹ وجود ہے. از فرشتہ سرشتہ وز حیوان، بقول شیخ سعدی مرحوم، آدمی زیادہ طرفہ موجود از فرشتہ سرشتہ وز حیوان، اس میں حیوان بھی ہے اور فرشتہ بھی ہے. یہ ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناه اسفل سافلین. تو اس میں یہ دونوں عالم جمع کیے ہیں اللہ نے. استکبرت ام کنت من العالین، اے ابلیس
تم نے تکبر کیا یا تم ہو ہی سرکشوں میں سے؟ قال انا خیر منہ خلقتنی من نار وخلقتہ من تین، اس نے کہا میں اس سے بہتر ہوں آدم سے، تو نے مجھے آگ سے بنایا، اسے بنایا مٹی سے گارے سے، قال فخرج منہا فانک رجیم، کہا اچھا نکل جاؤ یہاں سے، اب تم مردود ہو، وَإِنَّ عَلَيْكَ لَعْنَتِي إِلَى يَوْمِ الدِّينِ، اور تم پر اب ہماری لعنت ہوگی، میری لعنت ہوگی قیامت کے دن تک، قال رب فانزلنی الى يوم يبعثون، درخواست پیش کر دی اس نے کہ مجھے اس دن تک کی مہلت دے دی جائے، میری حیات جو ہے دراز کر دی جائے، زندہ مجھے رکھا جائے اس دن تک کے لیے جب یہ دوبارہ اٹھائے جائیں گے، قال فانک من المنظرین، اللہ نے فرمایا اور انداز بھی ایسا ہے بیزاری کا اور بے نیازی کا، جاؤ جاؤ ٹھیک ہے تمہیں دی گئی مہلت، الى يوم الوقت المعلوم، اسی وقت کے دن تک جو معلوم ہے معین ہے قیامت کا دن، قال فبعزتک لأغوینہم اجمعین، اس نے کہا پھر مجھے تیری عزت کی قسم میں ان سب کو گمراہ کر کے رہوں گا، الا عبادک منہم المخلصین، سوائے تیرے ان بندوں کے جنہیں تو نے اپنا بنا لیا، اللہم ربنا جعلنا منہم، لیکن اللہ تعالیٰ کن کو اپنا بندہ بناتا ہے؟ جو خود اس کے بندے بننے کے لیے ارادہ کر لے، اس کے لیے کوئی نقصان اٹھانے کو، تکلیف اٹھانے کو، کسی آزمائش میں سے نکلنے کو تیار ہو جائے، ہم نے پڑھا سورہ بقرہ میں اذ ابتلا ابراہیم ربہ بکلمات فتمہن قال انی جاعلک للناس اماما، ایک سے ایک کٹھن امتحان حضرت ابراہیم اس میں سے گزرے ہیں، ایک ایک کر کے سب کو پاس کیا ہے، کوالیفائی کیا ہے، تب جا کر کہا گیا ہے کہ انی جاعلک للناس اماما، تو لیکن یہ جو تیرے خاص بندے ہو جائیں گے ان پر میرا کوئی زور نہیں، قال فالحق والحق اقول، اللہ نے فرمایا تم ٹھیک ہے اور میں ٹھیک ہی فیصلہ کر رہا ہوں، لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكَ وَمِمَّنْ تَبِعَكَ مِنْهُمْ أَجْمَعِينَ، تو میں بھی بھر کر رہوں گا جہنم کو تجھ سے اور جو بھی ان میں سے تیری پیروی کریں گے ان سب کو جھونک دوں گا تاکہ جہنم کو پر کر دوں، قُلْ مَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ، اے نبی ان سے کہہ دیجئے لوگوں میں جو تمہیں یہ ساری باتیں بتا رہا ہوں، اللہ کا یہ دیا ہوا پیغام پہنچا رہا ہوں، میں نے تم سے کوئی اجرت تو طلب نہیں کی، وما انا من المتکلفین، میں متکلف تکلف کرنے والا ہوں ہی نہیں، تم نے مجھے 40 برس دیکھا ہے، میری سادہ زندگی رہی ہے، جو بات ہے صاف صاف وہی کرتا ہوں، کوئی تکلف اور تصنع جو ہے میرے آس پاس نہیں آیا کبھی، ان ہوا الا ذکر للعالمین، یہ نہیں ہے مگر تمام جہان والوں کے لیے یاد دہانی ہے، نصیحت ہے، ولتعلمن نبأہ بعد حین، بس ایک وقت معین کی بات ہے جب تک اللہ نے مہلت دی ہوئی ہے، اس کے بعد تمہیں اس کی اصل خبر جو ہے پتہ لگ جائے گی کہ یہ چیز کیا تھی اور اس کا نتیجہ کیا نکلنے والا ہے، انہ لقول فصل وما ہوا بالحزل، یہ کسی شاعر کی شاعری نہیں ہے، کسی قصہ گو کی قصہ گوئی نہیں ہے، یہ اللہ کا کلام ہے، اس کا نتیجہ جب نکلے گا تب تمہارے 14 طبق روشن ہو جائیں گے، بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات الذکر الحکیم۔